إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض سورہ البقرہ کی آیت نمبر 26 جو ہے آیت نمبر 26 سے ہم انشاءاللہ تبارک تعالیٰ تفسیر قرآن کا آغاز کریں گے. اس آیہ مبارکہ میں اللہ تبارک تعالیٰ وحدہ لا شریک ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. میں بے شک اللہ تبارک تعالی اس بات میں حیا نہیں فرماتا کہ وہ تمہیں سمجھانے کے لیے مچھر یا اس سے بھی حقیر ترین کسی چیز کی مثال دے دے. اس میں اللہ تبارک تعالی وحدہ لا شریک نے قرآن مجید کے اسلوب کے حوالے سے اور انسانیت کو ہدایت دینے کے حوالے سے اللہ تبارک تعالی وحدہ لا شریک نے قرآن مجید کا اسلوب اور طریقہ جو ہے اس کو یہاں پر جو ہے وہ بیان فرمایا. مفسرین کرام نے اس کے شان نزول میں بعض روایات جو ہے وہ درج کی ہیں جن کا ان کے حوالے سے یہ جو ہیں مختلف قسم کے شک و شبہات کا اظہار کیا کرتے تھے. پوری قرآن مجید میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جا بجا مثالیں جو ہیں ان کا بیان فرمایا ہے اور بڑی بڑی عام فہم, کیونکہ مثال دینے کا مطلب ایکچولی یہ ہوتا ہے
کہ کسی معقول چیز کو محسوس کی طرح جو ہے وہ مثال دے دی جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بات جو خالی عقل کے پیرائے میں کی جا رہی ہے اس کو کسی مجسم پیرائے میں کر دیا جائے, کوئی ایگزامپل دے دی جائے, کوئی مثال دے دی جائے, تاکہ ہر کس و ناکس جو ہے وہ اس بات کو سمجھ سکے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ درجنوں مثالوں کا ذکر فرمایا. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے درجنوں سینکڑوں مثالیں دے کر لوگوں کو باتیں حضور علیہ السلام سمجھایا کرتے تھے. حتیٰ کہ آپ قرآن مجید میں آگے غالب 21 پارے میں ہے یا ادھر ان مقامات پر اللہ تبارک نے بعض جگہ پہ مکھی کی مثال دے کر لوگوں کو مسئلہ توحید سمجھا دیا ہے. یہ انداز ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کا, حالانکہ مکھی ایک کائنات کی حقیر ترین چیزوں میں سے ہے. مکڑی کے جالے کی مثالیں بیان فرما کے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے توحید کے مسائل جو ہے لوگوں کو سمجھائے ہیں, تاکہ لوگ ان سے باتوں کو سمجھ سکیں. مثال ظاہراً کتنی چھوٹی ہے اور اس سے بیان کیا گیا مسئلہ اپنی اہمیت میں کتنا بڑا ہے. یہ قرآن مجید کے ایک انداز اور اسلوب ہے. اس پر اگر آپ ڈیٹیل اور تفصیل کے ساتھ سننا چاہیں اس بات کو, تو ہمارے لیکچر میں سے ایک لیکچر ہے شب برات 2015 کا, اس میں کم و بیش 1.5 گھنٹے کا بیان وہ صرف اسی آیت پاک کی وضاحت کے اندر ہے. اگر وہ بندہ تفصیل کے ساتھ سننا چاہے تو وہاں سے جو ہے وہ سن سکتا ہے. اب اسی رکوع میں جو پہلے آیت پاک ہم نے پڑھی, اگر آپ اس پہ غور فرمائیں تو پھر اس آیت کے اوپر غور فرمائیں. ان کو چیلنج جو تھا, کم و بیش 5 آیات اس میں ہم نے پڑھی تھی, منکرین قرآن کو, منکرین اسلام کو, منکرین ختم نبوت کو, جو چیلنج تھا اللہ تبارک تعالیٰ وحدہ لا شریک کی طرف سے, وہ چیلنج تو یہ تھا کہ اگر تمہیں عقائد و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت میں معاذ اللہ کوئی شک ہے, یا قرآن مجید کے کتاب اللہ ہونے میں اگر تمہیں کوئی شک ہے, تو اس کلام جیسا کوئی کلام بنا کے دے, اور اس کلام جیسا کوئی کلام بنا کے لے آؤ. چیلنج تو انہیں اس بات کا تھا. اب وہ قرآن مجید کے کلام جیسا کلام تو بنا نہیں تھے سکتے, اس معاملے میں تو ان کے ہینڈز اب ہو چکے ہوئے تھے. اب وہ اس پر جو تھے نا وہ یعنی کٹ حجتیاں اور بے وفانہ قسم کے اعتراضات, وہ اعتراضات اور پروپیگنڈا کی ایک مشین چلا دیا کرتے تھے قرآن مجید کے مضامین پر, قرآن مجید کی آیات پر. اور جو اللہ تبارک تعالیٰ حضور علیہ السلام کی مکی زندگی سے لے کر ان آیات کے اترنے تک جو ان کو بار بار چیلنج دے رہا تھا, اس چیلنج کو وہ ایکسیپٹ نہیں تھے کر سکتے. مگر قرآن مجید میں دی گئی مثالوں پر اعتراضات کرتے ہیں کہ اگر یہ اللہ کا کلام ہے تو اللہ کو کیا ضرورت ہے ان چیزوں کی مثالیں دینے کی, اگر یہ رب کا کلام ہے معاذ اللہ شک و شبہات میں لوگوں کو ڈال دیتے, مسلمانوں کو ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ نئے نئے جو لوگ مسلمان ہوتے ہیں ان کے اندر زیادہ شک و شبہات کو پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. حالانکہ ان کو جو دیا ہوا چیلنج تھا وہ ہر کسی نہ کسی صورت کے اندر اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ مختلف جو ہے وہ الفاظ کے ساتھ, کلام کے مختلف اسلوب کے ساتھ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ ریپیٹ فرمایا کرتے, بار بار فرماتے کہ اگر تمہیں اس کلام کے اندر کوئی شک ہے اس طرح کا کوئی کلام لے گا, اس معاملے میں اپنی تمام تر فصاحت و بلاغت کے باوجود, اپنی تمام تر زباندانی کے باوجود, اپنی تمام تر ان صلاحیتوں کے باوجود جو کہ اہل عرب کے اندر تھیں اور جن کو ان کو بڑا ناز تھا, اس زبان دانی پر ناز کی وجہ سے وہ غیر عرب کو عجم کہا کرتے تھے. غیر عرب کو کیا کہتے ہیں؟ یہ کیا کہتے ہیں؟ عجم کہتے ہیں. عجم عجمی جو ہے وہ گونگے کو کہتے ہیں. عجمی کسی کو کہتے ہیں؟ ان کے نزدیک ساری دنیا گونگی تھی, ان کی زبان دانی کا عالم یہ تھا. وہ اپنے آپ کو اپنی سپروک میں اپنی لینگویج میں اتنا پرفیکٹ سمجھتے تھے, اور تھے بھی,
بعضی بیانات کے اندر آتے ہیں حج کے موقع پر جب وہ لوگ منا کے اندر جمع ہوتے تو ایسے ایسے فصحا اور بلغا ان کے پاس موجود تھے کہ وہ ایک ایک بندہ جب اٹھ کے اپنے آبا و اجداد اور اپنے قبائل کی تعریفیں کرنے لگتا تو ایک ایک بندہ اٹھ کے 18,000 اشعار پڑھ دیا کرتا تھا. اتنے زبردست وہ اپنی زبان کے اندر بڑے پرفیکٹ لوگ تھے, اور اسی بنا پر ان کے وہ ان کو وہ جو فخر تھا اپنی زبان دانی پہ, اسی وجہ سے وہ غیر عرب کو اجم کہا کرتے تھے کہ ہم اہل زبان لوگ ہیں, بقیہ لوگ تو اسی طرح جیسے کوئی گونگے لوگ ہوتے ہیں. یہ ان کی زبان دانی کا حال تھا. اب ان کی ساری فصاحت و بلاغت کے باوجود جو اللہ تعالی پر تعالی بار بار چیلنج جو ہے وہ اتار دیا کرتے ہیں کہ اگر تم اس کلام کے اندر کوئی شک ہے تو اس جیسی کوئی ایک صورت ہی بنا کے لے آؤ, کوئی 10 صورتیں بنا کے لے آؤ, اس جیسی کوئی کتاب کوئی ایک آیت ہی بنا کے لے آؤ. اس معاملے میں تو وہ بالکل ایسا نہ کر سکے. اب چونکہ انہوں نے قرآن مجید کو ماننا بھی نہ تھا, اب وہ کرتے اس طرح کے آیات اترتی تو ان کے مضامین کے اوپر اعتراضات کرتے ہیں. اعتراضات یہ ہوتے ہیں کہ جی اگر یہ اللہ کا کلام ہے تو اللہ کو جی مثالیں دینے کی کیا ضرورت ہے, وہ تو رب العالمین ہے وغیرہ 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 جو کچھ بھی تھا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اعتراضات کو دور کرنے کے لیے جو اس مقام پر فرمایا ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضتا فما فوقها, فرمایا سن لو بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں سمجھانے کے لیے اس بات سے حیا نہیں فرماتا کہ تمہیں سمجھانے کے لیے مچھر کی مثال دے یا مچھر سے بھی کسی حقیر ترین چیز کی مثال دے دے. یعنی مچھر کو مچھر اس لیے کہتے ہیں کہ یہ بہت چھوٹا ہوتا ہے, بڑودا باز کا جو ٹکڑا ہوتا ہے نا, یعنی باز اور بڑودا یہ ایک ہی لفظ جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے. مچھر کو بڑودا کہتے اس لیے کہ بہت بڑے بڑے اجسام جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمائے ان کے سامنے اس کی حیثیت کوئی نہیں, اس لیے اس کو جو ہے وہ بڑودا کہتے ہیں عربی کے اندر. اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک نے فرمایا یہ تو کچھ بھی نہیں, یعنی مچھر اس دنیا میں کوئی اوقات نہیں ہے. فرمایا یہ تو پھر بھی مچھر ہے, اگر مچھر سے بھی کوئی حقیر ترین چیز ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں سمجھانے کے لیے اس کی مثال بھی یہاں پہ ضرور دے دے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس معاملے میں کوئی حیا فرماتا نہیں ہے تاکہ تم لوگ اس بات کو سمجھ جاؤ, تاکہ تمہارے پلے کوئی بات پڑ جائے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک کے کلام مقدس کی آیت پاک کی اس روشنی کے اندر تاریخ اسلام میں بے شمار اولیاء ایسے گزرے, بے شمار علماء ایسے گزرے کہ انہوں نے لوگوں کو مثالیں دے دے کر تو باتیں سمجھائیں. اب آپ کو سمجھ گئے, یعنی جو کہ ہر بندے کے اندر اتنی ایبلٹی آپ کے اندر اتنی قابلیت اور صلاحیت نہیں ہوتی کہ ہر بندہ جو ہے وہ براہ راست قرآن مجید سے اخذ فیض کر سکے, یہ صلاحیت بھی ہر انسان کے اندر نہیں ہوتی. ہر بندہ قرآن مجید کے مطالب اور اس کے مفہوم اور اس کی ایکسپلینیشن اور وضاحت بیان کرنے کے باوجود بعض لوگ نہیں سمجھ پاتے. اس بات سے آپ ایگری ہیں؟ یعنی بیان کرنے والا اپنی پوری صلاحیت کے ساتھ بیان بھی کر دے تو ہر بندے کا مائنڈ لیول ایسا نہیں ہے, یہ قدرت کی ایک تقسیم ہے, ہر بندہ سب معاملات کو سمجھ نہیں سکتا, مفہوم کو سمجھ نہیں سکتا. اس لیے تاریخ اسلام میں بے شمار اولیاء ہوئے, اور بالخصوص ہمارے علاقوں کے اندر, ہندوستان کے اندر, پاکستان کے اندر, کہ جنہوں نے لوگوں کو بجائے قرآن و حدیث پڑھانے کے براہ راست ان کے اس دور کے تقاضے کے مطابق لوگوں کو ان اولیاء نے جو ہے مثالیں دے دے کر باتیں ساری کی ساری دین کی سمجھا دی. جیسے پڑھتے ہیں نا پنجاب کے اندر حضرت پیر بلے شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا کلام ہے, جس سے حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا کلام ہے, جس سے حضرت میاں محمد بہو صاحب کھڑی شریف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کا کلام ہے. یہ جو سارے وہ لوگ ہیں ان کے آپ کلام کو بغور پڑھیے تو اس کلام میں قرآن و حدیث کا جو مغز ہے اس کو بیان کر دیا گیا ہے. پیر بارش شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے لوگوں کو ماں سمجھانے کے لیے جو اسرار و رموز ہیر رانجے کی مثالیں لے کے بیان کر دی ہے وہ اپنی مثال آپ ہے دنیا کے اندر, اور پنجابی کلچر کے اندر اور پنجابی کلام اور نظم کے اندر یہ جو سارے لوگ ہوئے ان سارے اولیاء ان سارے علماء نے اس طریق کو اپنایا جو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت پاک میں بیان فرما دیا کہ ہر بندہ جو ہے وہ براہ راست عبارت سے بات کو نہیں سمجھ سکتا ہوتا, ان کے دور کا جو تقاضا تھا اس کے مطابق ان لوگوں نے مثالیں دے دے کر کچھ واقعات میں دو کردار لے لینے, ایک کردار کی اصل جو ہے وہ روح ہوتی ہے, دوسرے
کردار کے اثر شیطان ہوتا ہے، پھر ایک سٹوری لکھ کر پھر اس کو ایک نظم کی صورت دے کے تاکہ لوگ بات کو سمجھ سکیں۔ اس کو فرمایا گیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس بات میں حیا نہیں فرماتا کہ تمہیں سمجھانے کے لیے مچھر کی یا اس سے بھی حقیر ترین چیز کی مثال دے دے۔ سو سمجھانے کے لیے اس کی بات کو اثر میں بات کو سمجھنا اس کا مقصد ہوتا ہے۔ وہ مثال میں عرض کیا شروع میں کہ وہ مثال اللہ تبارک تعالیٰ مکھی کی مثال دے کر اللہ تبارک تعالیٰ لوگوں کو مسئلے کو بھی سمجھاتے ہیں۔ یہ قرآن مجید کا ایک انداز ہے۔ آپ فرمایا جو ہم مثالیں جو ہیں اس میں بیان فرماتے ہیں اپنے کلام کے اندر، تو جو جب ہم بیان فرما دیتے ہیں تو اس بیان کے بعد سننے والوں کے دو طبقات ہو جاتے ہیں۔ سننے والوں کے کتنے طبقے ہو جاتے ہیں؟ دو گروہ ہو جاتے ہیں۔ فرمایا پہلا گروہ اہل ایمان کا ہے، فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ، فرمایا پس رہے وہ لوگ جو اہل ایمان تھے، وہ جب ان مثالوں کو پڑھتے ہیں، فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ، پس وہ جانتے ہیں کہ یہ جو ساری مثالیں اتری ہیں، آیات اتری ہیں، یہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے، یہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے۔ وہ مثالوں کو بھی ایکسپٹ کرنے میں جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی بہانہ تراشتے نہیں ہیں، وہ مثالوں کو فوری طور پہ ایکسپٹ کر جاتے ہیں، اسی کہ ان کو پتا ہے کہ یہ سارا کچھ ان کے رب کی طرف سے ہے، اور جو کچھ بھی ان کے رب کی طرف سے ہے وہ حق اور سچ ہے، وہ حق ہے، اس لیے وہ مثالوں کو فوری طور پر مان لیتے ہیں۔ اور یہ بھی ایک طریقے تبلیغ بھی ہوتا ہے کہ بندہ ہر وقت آیات یا حدیث پڑھ پڑھ کے سنا نہیں سکتا ہوتا، اب اس طور پہ کیونکہ تقاضا ڈفرینٹ ہے، اس لیے ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ جو بھی مسئلہ بیان کرے اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی دلیل ضرور درج کرتے ہیں، کیونکہ یہ اس طور پہ تقاضا سا بن گیا ہے۔ لیکن اگر بالفرض بندہ نہ بھی کرے تو ایک ایک گھنٹہ بھی بغیر قرآن مجید کی کوئی آیت پڑھے یا حدیث پاک پڑھے، اصل مقصد پیغام کا پہنچانا ہے، اصل مقصد کیا؟ پیغام کا پہنچانا ہے، پیغام درست پہنچنا چاہیے، یہ اصل مقصد ہے۔ بہرحال اس کی تفصیل میں گئے بغیر فرمایا جب ہماری مثالیں ہماری آیات اترتی ہیں تو ان میں لوگوں کے بھی دو گروہ ہو جاتے ہیں، اور میں پس رہے وہ جو اہل ایمان ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی اترا ہے یہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے، یعنی وہ قرآن و حدیث کی بیان کی ہوئی مثالوں پر یقین رکھتے ہیں، وہ مانتے ہیں کہ یہ حق بات ہے۔ فرمایا وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اب دوسرا طبقہ فرمایا رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کر لیا، فَيَقُولُونَ پس وہ کہتے ہیں مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، اس مثال سے آخر اللہ نے کس بات کا ارادہ کر لیا؟ اب قرآن و حدیث میں دی گئی مثالیں، یہ قرآن و حدیث کا جتنا بھی مضمون ہے، اب اس کے حوالے سے فرمایا دو انسانی گروہ واضح ہیں، ایک گروہ تو وہ ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے جو کچھ اترتا اس کو حق مان لیتا ہے، جو کچھ بھی اترتا اسے حق مان لیتا ہے، اور فرمایا دوسرا گروہ ان منکرین کا ہے، وَمَا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، وہ یہ کہتے ہیں بھئی اللہ کو ان مثالیں دینے کی کیا ضرورت پڑی تھی، اللہ کو کیا ضرورت ہے کہ وہ مثالیں مچھروں کی، مکھیوں کی اور مکڑی کے جانوں کی بیان کرتا پھرے، اللہ کو کیا حاجت ہے؟ وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی دی ہوئی ان مثالوں پر اعتراضات کرتے ہیں، وہ مثال کی حکمت کو نہیں سمجھتے، اور اصل جو ان کا مفہوم تھا یا اصل ان کی باتوں کا اور پروپیگنڈا کا جو مقصد تھا وہ میں شروع میں عرض کر چکا ہوں کہ اصل ان کو تو چیلنج یہ تھا کہ وہ اگر اس کی کتاب کو، اس کلام کو کلام اللہ نہیں مانتے تو اس کی مثال کوئی لے کر آئے، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، کو تو یہ چیلنج تھا کہ وہ اس کی کوئی مثال بنا کے لائیں، وہ تو وہ لا نہیں دے سکتے۔ اب جو قرآن حدیث میں مثالیں اترتی، جو آیات اترتی، ان کے حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ معاذ اللہ نے کس بات کا ارادہ کیا کہ اللہ تعالیٰ کو مثالیں دینے کی کیا ضرورت ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کے کلام پر اعتراض کرتے ہیں۔ اب اتنے حصے سے یہ بات ہماری سمجھ میں آ جانی چاہیے کہ کسی بھی بات پر قرآن مجید کی آیات ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کا کلام ہے، مگر یہاں سے بھی حاصل کرنے والے دو قسم کے لوگ ہیں۔ کتنے قسم کے لوگ ہیں؟ بولیے، دو قسم کے لوگ، ایک اہل حق اہل ایمان ہیں اور دوسرے
قرآن ہے، آیات ایک ہیں، آیات کتنی ہیں؟ آیات وہی ہیں، آیات وہی ہیں، کلام وہی ہے، الفاظ وہی ہیں، مثالیں وہی ہیں، مگر ان کو دیکھنے والی نظریں دو ہیں۔ دیکھنے والی نظریں کتنی ہیں؟ دو ہیں۔ اب یہ بات آپ نے پلے باندھ لینی ہے۔ ایک نظر وہ ہے جو جس کو ایمان کی نظر کہتے ہیں، اور ایک نظر وہ ہے جس کو اعتراض کی نظر کہتے ہیں۔ جس نے قبول حق کی نظر سے اسی کلام کو دیکھا وہ ایمان پا گیا، اور جس نے اعتراض کی نظر سے اسی کلام کو دیکھا وہ گمراہی پا گیا۔ بس یہ بات یاد رکھیے گا کہ قرآن ایک ہے، کلام ایک ہے، بس اس کو دیکھنے والی نظریں ہر دور میں دے رہی ہیں، اور جو معاملہ قرآن کا ہے وہی معاملہ صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ہے۔ حضور علیہ السلام کا بھی وجود مبارک وہی تھا، بس جس نے محبت کی نظر سے دیکھا وہ ابو بکر صدیق ہو گیا، جس نے پیار و محبت کی نگاہ ڈالی وہ عمر فاروق ہو گیا، جس نے ادب و محبت سے دیکھا وہ عثمان غنی ہو گیا، جس نے عشق کی نگاہ کی وہ مولا علی کہلایا، اور جس نے اسی وجود محبت کی نگاہ نہ ڈالی وہی ابو جہل اور ابو لہب کہلائے۔ بس جس طرح قرآن ایک ہے مگر دیکھنے والی نگاہیں دو ہیں، سو آقا جو جہاں کا وجود مبارک ایک ہی تھا، بس دیکھنے میں ہر نگاہ کا اپنا فرق ہوتا ہے، ہر نگاہ کا اپنا فرق ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں کہیں کوئی معاذ اللہ کوئی گمراہی موجود نہیں ہے، بس وہ دیکھنے والی نگاہیں چونکہ دو ہیں، دیکھنے والی نگاہیں چونکہ دو ہیں، اس لیے ان دو مختلف نگاہوں کی وجہ سے اس قرآن سے فرمایا یدل بہ کثیرا و یهدی بہ کثیرا۔ فرمایا قرآن ایک ہی ہے، مثالیں ایک ہی ہیں، آیات ایک ہی ہیں، مگر چونکہ دیکھنے والی نگاہیں دو ہیں، اس لیے جو محبت سے دیکھتا ہے اس کی جھولی میں ہم ہدایت ڈال دیتے ہیں، اور جو بغض و کینہ اور نفرت اور حقارت کے ساتھ دیکھتا ہے معاذ اللہ، اس کی جھولی ہمیشہ ہدایت سے خالی رہتی ہے، وہ چونکہ گمراہ ہوتا ہے اس لیے یہاں سے بھی اس کو گمراہ کر جاتی ہے۔ وہ انہی آیات کو پڑھ گئے تو اس کے اندر چونکہ صرف گمراہی ہوتی ہے، اس لیے وہ مزید گمراہی کے رستے پر جو چل پڑتا ہے۔ فرمایا یدل بہ کثیرا و یهدی بہ کثیرا، فرمایا بہت سے لوگ اس قرآن مجید سے جو ہیں وہ انہی آیات کو پڑھ کے اپنی نظر کے فتنے کی وجہ سے وہ لوگ یہاں سے گمراہی اخذ کر لیتے ہیں معاذ اللہ۔ یہدی بھی کثیرا، اور فرمایا بہت سے لوگوں کو اللہ کریم اس سے ہدایت عطا فرماتا، بہت سے لوگوں کو اس سے ہدایت عطا فرماتا۔ سو نظریں دو ہیں اور کتاب ایک ہے، اس لیے جس کی جیسی نظر ہوتی ہے ویسا مفہوم اخذ کر لیتا ہے۔ ایسے ہی نہیں، جو قوم فرقہ در فرقہ تقسیم ہوگی اس کی بھی بڑی علمی وجوہات بھی ہیں، کچھ تو جاہلانہ وجوہات ہیں، کچھ علمی وجوہات بھی ہیں، اور علمی وجوہات میں جب آپ پڑھیں اور اس کے اوپر غور فرمائیں تو آپ اس بات کی قرآن مجید کی صداقت کا آپ کو اندازہ ہو سکے۔ فرمایا وما یدل بہ الا الفاسقین، اس سے گمراہی نہیں پاتے مگر وہ لوگ جو پہلے سے ہی فاسق ہوتے ہیں، جو پہلے سے ہی کیا ہیں، جو آلریڈی فاسق ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان ہیں۔ سو جو پہلے ہی نافرمان ہیں، جو پہلے ہی گمراہ ہیں، ان کی گمراہی میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ قرآن مجید میں ایک مقام پر سورہ آل عمران کے اندر ہے، فرمایا ہماری آیات کی دو اقسام ہیں، ایک محکمات ہیں، ایک متشابہات ہیں۔ ایک آیات واضح ہیں بالکل، ان کے سمجھنے میں کسی قسم کی کوئی پرابلم یا شرط نہیں ہوتا۔ آیات کی ایک قسم وہ ہے جو کہ مشتبہات میں سے ہیں، فرمایا جن کے دل ٹیڑے ہو چکے، جن کے دل ٹیڑے ہو چکے وہ وہاں سے غلط مفہوم کو لے لیتے ہیں، دل ان کے اپنے ٹیڑے ہیں۔ قرآن مجید کی آیات میں معاذ اللہ کوئی ٹیڑے یا گمراہی موجود نہیں ہے، چونکہ ان کے اپنے دل ٹیڑے ہیں، وہ اپنے دلوں کا ٹیڑھ پن جو ہے اس کو قرآن سے ثابت کرنا چاہتے ہیں، وہ ان کے اپنے بد عقیدے ہیں اور اپنی بد عقیدگی کو معاذ اللہ قرآن سے ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ وہ ایسے لوگ نہیں ہیں کہ قرآن مجید کو پڑھتے چلے جائیں، حضور علیہ السلام کے فرمان کو پڑھتے چلے جائیں، جیسا جیسا فرمان ہو ویسے ویسے وہ اپنے آپ کو بدل لیں، وہ ایسے لوگ نہیں ہیں۔ وہ ایسے لوگ ہیں کہ ایک آئیڈیا
آئیڈیالوجی، ایک نظریہ، ایک تھنکنگ انہوں نے خود اپنے ذہن میں پہلے سے بنا رکھی ہوتی ہے، اس کو وہ ہمیشہ سچ ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ وہ کیونکہ اپنا آئیڈیا ہے، اپنا ان کا نظریہ ہے، ان کا اپنا عقیدہ ہے، وہ بد ہو یا نہیں، وہ جیسا وہ پہلے اپنے اندر فکس کر لیتے ہیں، پھر اس کے مطابق قرآن و حدیث کی تشریح کرنا چاہتے ہیں، پھر اس کے مطابق قرآن و حدیث کی تعبیر کرنا چاہتے ہیں۔ جب حالت اس طرح کی ہو جائے گی، فرمایا وما یضل به الا الفاسقین، اس سے خدا گمراہ نہیں ٹھہراتا مگر ان کو جو کہ آلریڈی فاسق ہیں۔ جو کہ آلریڈی کیا ہیں؟ وہ پہلے سے فاسق لوگ ہیں، نافرمان لوگ ہیں، خدا تعالیٰ ان کو گمراہی یہاں سے جو ہے وہ گمراہی میں مبتلا کر دیے جاتے ہیں۔ اب آگے اللہ تبارک تعالیٰ وحدہ لا شریک ان فاسقین کی نشانیاں اگلی آیت کے اندر آیت 27 کے اندر بیان ہیں۔ فرمایا الذین ینقضون عهد الله من بعد میثاقه، اب فرمایا فاسقین کی نشانیاں سن لو کہ فاسق لوگ کون سے؟ فرمایا وہ لوگ جو اللہ سے خوب پکا عہد کر لینے کے بعد اسے توڑ ڈالتے ہیں۔ جو اللہ تبارک تعالیٰ سے پکا وعدہ کر لیتے ہیں کسی بات کا اور پھر اس کو توڑ ڈالتے ہیں۔ عہد سے ہے جو وہ کیا مراد ہے، بہت تھوڑا ہے، مگر آیات مقدسہ میرے سامنے تھی، سورہ الاعراف کے اندر بھی ہے، آگے بھی ہے، بلکہ ایک آیت پاک جو ہے وہ میں حصول برکت کے لیے اس کی وضاحت کے لیے جو وہ میں عرض کر دیتا ہوں کہ اس عہد سے کیا مراد ہے۔ مفسرین نے فرمایا کہ اس عہد سے مراد کیا ہے، یہ سورہ الاعراف اس کی آیت 172 ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ۔ یاد کرو اس وقت کو جب ہم نے، جب آپ کے رب نے بنو آدم کی پشتوں سے ان کی اولادوں کو نکالا، ان کی ذریت کو نکالا، ان کی نسل کو نکالا، وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اور خود ان کو ان کے نفسوں پر گواہ کیا اور ان سے پوچھا أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، اے بنی نوع آدم، اے انسانوں، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قَالُوا بَلَىٰ، سارے انسانوں کی روحوں نے کہا ہے ہاں مولا تو ہمارا رب ہے، شاہدنا، ہم گواہ ہو گئے۔ ان تقولوا یوم القیامت انا کنا عن ھذا غافلین، فرمایا یہ گواہی اس لیے ہے تاکہ قیامت کے دن تم کہیں یہ نہ کہہ دو کہ ہم اس وعدے سے بے خبر ہیں۔ اور اس کے بدلے انہوں نے دنیا کی تھوڑی قیمت حاصل کر لی۔ اس آیت پاک میں اس مقام پر عہد توڑنے سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد یہ ہے ایک وہ عہد اور وہ وعدہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے انسانوں سے عالم ارواح میں لیا تھا کہ الست بربکم، اے انسانوں، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سارے انسانوں نے کہا قالوا بلا، ہاں مولا تو ہمارا رب ہے۔ فرمایا ہم نے گواہ کر لیا اور ہم نے اس وعدہ کا بیان بھی کر دیا تاکہ کہیں تم قیامت والے دن جب آؤ تو اس وعدے کے انکار نہ کر بیٹھو۔ یہ نہ کو نہیں جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا، ہم تو بے خبر ہیں، ہم تو بھول گئے تھے دنیا کے اندر۔
اب یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یاد کروانا کہ اس کو بھی توجہ کے ساتھ سمجھنا چاہیے. جتنے بھی انسان اس دنیا میں پہلے گزرے, آج ہیں یا قیامت تک ہوں گے, ہر انسان نے عالم ارواح میں اللہ کریم سے وعدہ کیا تھا کہ مولا تو ہمارا رب ہے, تو کیا ہے ہمارا رب ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس دنیا میں آج انسان کو وہ وعدہ یاد ہے یا نہیں. کسی بھی بندے سے پوچھ سکو کہ نہیں مجھے تو کوئی یاد نہیں. اس بات کو قرآن مجید جو ہے وہ سمجھا رہا ہے, علماء سمجھا رہے ہیں کہ وہ وعدہ یاد نہ ہونے کا کوئی بھی بندہ قیامت والے دن اٹھ کے یہ کہہ نہیں سکے گا کہ مجھے یاد نہیں تھا. کیوں ایسا کیوں نہیں کہہ سکے گا؟ کہ اسی وعدے کو تو یاد کروانے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے 124,000 پیغمبر اتارے. قیامت والے دن کوئی بندہ کہہ نہ سکے گا مجھے کوئی یاد ہے, کیوں کہ نبی تو بار بار لوگوں کو یہی باتیں تو بتاتے رہے. اللہ تعالیٰ نے سینکڑوں درجنوں کتابیں آسمان سے اتاری اور پھر ایسی کتاب بھی اتاری جس کے اندر لفظاً کوئی بھی مخلوق تبدیلی کرنے پہ قادر نہ ہو سکے گی. اللہ تعالیٰ کا وہ وعدہ جو انبیاء کرام ساری اپنی مبارک زندگیوں میں لوگوں کو بیان فرماتے رہے, اب اللہ تعالیٰ کا وہی وعدہ علماء حق کی زبانوں سے قیامت تک بیان ہوتا رہے گا. بھئی جب آپ نے قرآن مجید کو پڑھ لیا, آیات کو سن لیا, علماء کی مجلسوں میں آ گئے, انہوں نے بتا دیا, تو یہی وہ چیز ہے جو قیامت والے دن لوگوں پر حجت کے طور پر قائم کر دی جائے گی. اس لیے کوئی بھی شخص قیامت والے دن یہ کہہ نہیں سکے گا کہ مجھے وہ وعدہ یاد نہیں, اس لیے کہ خدا تعالیٰ نے ارواح سے وعدہ بھی لیا, پھر اس وعدے کو یاد کروانے کے لیے باقاعدہ نظام بھی مرتب فرما دیا. پھر فرمایا قرآن مجید نے جہاں پہ انسانوں کا ایک بھی گروہ تھا ہم نے وہاں پہ بھی اپنا نبی بھیج دیا, ہم نے روئے زمین کا کوئی کونا خالی نہیں چھوڑا. اور جب باب نبوت کو کلوز کر دیا, بند کر دیا, پھر حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا العلماء امتی انبیاء بنی اسرائیل, فرمایا میری امت کے نوکر جو ہیں, میرے دین کے خادم جو ہیں, میرے در کے نوکر جو ہیں, میرے در میں جو نوکر علماء ہیں, خدا تعالیٰ ان سے ایسے کام لے گا جس طرح بنی اسرائیل کے نبیوں سے خدا نے کام لیا تھا. حضور کی امت کے علماء ہر دور کے اندر اس وعدے کو یاد کرواتے رہیں گے, اے لوگوں ہم نے اپنے رب سے وعدہ کیا ہوا ہے, ہم اپنے رب سے وعدہ کر کے آئے ہیں, ہم نے پلٹ کے اس کے پاس جانا ہے. اس وعدے کو اتنا زیادہ کائنات میں ریپیٹ کیا جائے گا, کبھی تراوی کی نماز کے اندر, کبھی درس قرآن کے اندر, کبھی درس حدیث کے اندر, کبھی محفل میلاد کے اندر, کبھی شب برات کے موقع پر, ساری زندگی قیامت تک دین بیان ہوتا رہے گا, حتیٰ کہ قیامت کے دن کو یہ ایک شخص بھی ایسا نہیں اٹھے گا جو رب کریم کی بارگاہ میں کھڑا ہو کے کہہ سکے مجھے تو وہ وعدہ یاد نہیں. وہ وعدہ یاد کروانے کے لیے تو یہ سارا نظام خدا تعالیٰ نے جو ہے وہ ترتیب دے دیا, وہ بنا دیا. فرمایا الذین ینقضون عهد الله من بعد میثاقه, فاسق ہیں وہ لوگ اور نہ ہی وہ لوگ قرآن سے ہدایت حاصل کر سکتے. کون سے لوگ؟ فرمایا وہ لوگ جو اللہ سے پختہ وعدہ کرنے کے بعد اس کو توڑ ڈالتے ہیں, جنہوں نے مانا تھا کہ اے مولا تو ہمارا رب ہے اور ان کو بار بار روئے زمین پہ یاد بھی کروا دیا گیا مختلف طریقوں کے ساتھ, مختلف اسباب اللہ تبارک تعالیٰ نے پیدا فرمائے, ان سے ان کو یاد بھی کروایا, مگر پھر بھی لوگ اپنے وعدے پہ قائم نہ رہے. دوسری نشانی فرمائے بَيَقْطَعُنَّ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ, جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے ملانے کا حکم دیا ہے ان کو کاٹ ڈالتے ہیں. جن رشتوں کو, جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے ملانے اور جوڑنے کا حکم دیا ہے وہ ان رشتوں کو اور ان چیزوں کو کاٹ ڈالتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے حقوق واضح فرما دیا اپنے دین کے اندر, اولاد کے لیے ماں باپ کا حق واضح کر دیا, ماں باپ پر اولاد کے حقوق رکھے, بہن بھائیوں کے حقوق رکھے, پھر دادا دادی کے رکھے, نانا نانی کے رکھے, ساس سسر کے رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ نے کچھ رشتوں کا تقدس جو ہے وہ قائم فرما دیا, پھر ان کے حقوق واضح فرما دیے. فرمایا جن کے ساتھ اللہ رشتہ جوڑنے کا کہتا ہے منافقین یا فاسقین اور قرآن سے گمراہی لینے والے لوگ وہ ہیں جو انہی چیزوں سے رشتے کو کاٹ ڈالتے ہیں. اس میں حقوق عباد کی بہت زیادہ اہمیت ہے اس آیت پاک کے جملے کے اندر, کہ جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ رشتہ جوڑنے کا کہے ان سے رشتہ توڑ ڈالنا, جن سے
سے رشتہ جوڑنے کا کہیں اسے رشتہ توڑ ڈالنا. اس میں جسمانی رشتے بھی شامل ہیں اور روحانی رشتے بھی شامل ہیں. انبیاء کے ساتھ، اللہ کی کتابوں کے ساتھ، اہل اللہ کے ساتھ، علماء کے ساتھ، مشائخ کے ساتھ، اولیاء کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، اولاد کے ساتھ، خالہ کے ساتھ، پھوپھو کے ساتھ، ماموں کے ساتھ، چاچوں کے ساتھ، یہ جو رشتے اللہ تبارک تعالیٰ نے بنا دیے، فرمایا وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ، وہ جو چیز اللہ تبارک تعالیٰ ان کو ملانے کا حکم دیتا ہے، فرمایا ان کی نشانی یہ ہے کہ وہ اسی رشتے کے اوپر اپنی چھری چلا دیتے ہیں، اس کو کاٹ کے رکھ دیتے ہیں، گویا جیسے تلقی کوئی نہ ہو. جب رشتہ کٹ جائے تو رشتہ تو رہتا ہے مگر محبت ختم ہو جاتی ہے. رشتے تو خدا تعالیٰ نے جو مقرر فرما دی اس سے تو کوئی شخص انکار کر سکتا نہیں ہے، مگر وہ رشتہ کٹ جاتا ہے محبت ختم ہو جاتی ہے. تیسری نشانی فرمایا یفسدون فی الارض، اور وہ زمین میں فساد کرتے ہیں. اور وہ زمین میں کیا کرتے ہیں؟ فساد کرتے ہیں. وہ فساد میں مچاتے اللہ تبارک تعالیٰ کی زمین پر. اور فساد کی مختصر ڈیفینیشن یہ ہے، فساد کی ڈیفینیشن ہر بندہ اپنی مرضی سے کرتا پھرے گا، دور حاضر اس طرح کا ہے. فساد کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ جس طرف اللہ نے اور اللہ کے نبیوں نے لوگوں کو بلایا، اس رستے سے لوگوں کو دور کرنا، یہ دین کی نظر میں یہ فساد ہے، یہ فتنہ ہے. اللہ تبارک تعالیٰ جس رستے کی طرف بلائے، محبت کی طرف، اخوت کی طرف، رواداری کی طرف، انسانی مساوات کی طرف، اللہ تبارک تعالیٰ جس طرف اپنے نبیوں کے ذریعے سے لوگوں کو بلائے، دین کے رستے میں روڑے اٹکانا اور دین کے احکام کو نافذ نہ ہونے دینا اور دین کی بات نہ کرنے دینا اور اللہ تبارک تعالیٰ کے دین کے اس روئے زمین پر قیام کے اندر رکاوٹیں ڈالتے رہنا، اپنی زبان کے ساتھ، اپنی تحریر کے ساتھ، اپنی گروپ بندیوں کے ساتھ، اپنی فرقوں اور گروہوں کے ساتھ، اس کے اندر جو ہے وہ فتنہ یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے دین کی بات اللہ کی زمین پر کرنے نہ دی جائے. دین کی نظر میں یہ فتنہ ہے. فتنے کی اور بھی قسمیں ہیں، مگر اصل فتنہ فساد زمین پر تب پیدا ہوگا جب اللہ کریم کے احکام پہ عمل نہیں کیا جائے گا، وہ فتنہ ہوتا ہے. فرمایا وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور وہ لوگ زمین میں فساد کرنے والے ہیں. اور وہ زمین میں کیا کرنے والے ہیں؟ فساد کرنے والے. اولئک هم الخاسرون، فرمایا یہی وہ لوگ ہیں جو کہ حقیقت نقصان اٹھانے والے لوگ ہیں. کیا نقصان اٹھاتے ہیں؟ کہ قرآن مجید کی آیات کو پڑھتے بھی ہیں مگر قرآن مجید کی آیات سے بھی گمراہی کے مضامین اخذ کر لیتے ہیں. اور وہ کون سے لوگ ایسا کرتے ہیں؟ فرمایا ان کی تین نشانیاں. ایک، اللہ کے ساتھ پختہ وعدہ کرنے کے بعد اللہ کے وعدے کو توڑ ڈالتے ہیں. ہزار دفعہ وعدہ کرتے ہیں زندگی میں، مولا تیری ہی مانگا، تیری ہی مانگا، جب کرتے پھر توڑ ڈالتے ہیں. اس سے مراد کیا ہے؟ یہ بات جو ہے وہ سمجھنے والی ہے جو مفسرین نے بیان فرمایا. پہلی نشانی کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں اس کو توڑ ڈالتے ہیں، اس سے مراد جو ہے وہ کفار و منافقین ہیں. اس سے مراد کیا ہے؟ کفار و منافقین ہیں. اور اگلی جو دو علامات ہیں مفسرین نے بیان فرمائی ہیں کہ یہ دو علامات بدقسمتی سے یہ مسلمانوں میں بھی پائی جا سکتی ہیں، ایک رشتوں کو توڑنا اور ایک روئے زمین پر فساد مچانا، فساد پھیلانا، اللہ تبارک تعالیٰ کے دین کی بات نہ ہونے دینا اور دین کے نظام بننے میں روڑے اٹکاتے رہنا. اور جو اللہ تعالیٰ نے اپنی سوچ اور اپنی فکر اور اپنی نظریے کو 200-300 بندوں کی اسمبلی بنا کے تو معاشرے میں نافذ کر دینا، اسلامی ملکوں کی بات کر رہے ہیں، اور اللہ کی کتاب کے نفاذ میں روڑے اٹکانا، اس کے لیے کہنا اس کے لیے قانون ہی پاس نہیں ہو سکتا، موجود ہی نہیں رہ سکتا، اپنی سوچ کو قانون بنا کے اللہ کی مخلوق کے مسلمانوں پہ نافذ کر دینا، اور جو اللہ کی کتاب کہے، اللہ کا فرمان کہے. حتیٰ کہ یہاں تک پچھلے دنوں میں کسی اینکر نے بات کی پاکستانی میڈیا کے اوپر، اس نے کہا کہ اگر عدالتوں کے فیصلے، یہ جب غازی ممتاز قادری شہید علیہ رحمۃ اللہ کا کیس تھا تب کسی بندے نے یہ بات زبانی کی، اس نے کہا عدالتوں کے فیصلے اگر قرآن کے مطابق ہی کرتے ہیں تو قانون کیوں بناتے ہو اللہ کے اندر. یہ حالت ہے لوگوں کی کہ اپنے ذہن میں کیے ہوئے فیصلوں کو قانون بنا کے اللہ کی مخلوق میں نافذ کر دیتے ہیں، اور جب اللہ کے قرآن کے حضور علیہ السلام کے فرمان کی باری آتی ہے اس کے لیے ہزار ہیلے بہانے تراشتے ہیں. اس سے روئے زمین میں فساد پیدا ہوتا ہے، اور
اور ایسی عادات رکھنے والے لوگ کبھی بھی قرآن مجید سے ہدایت کو حاصل نہیں کر سکتے. پڑھتے رہیں ہم بے شک پانچ دس ایک حافظہ کی صاحب کی بجائے دس حافظ کھڑے کر لیں آگے اور سارا رمضان کھڑے ہو کے سنتے رہیں. جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے, اپنی عادات کو نہیں بدلیں گے, تب تک قرآن مجید سے ہدایت کا فیض نصیب نہیں ہوگا. اولائک ہم خاسرون, یہی لوگ ہیں جو کہ خسارہ پانے والے ہیں. اس کی مزید تھوڑی تفصیل جو ہے وہ درکار ہے, انشاءاللہ تعالی اللہ کریم کو منظور ہوا تو کل عرض کر دی جائے گی. وما علینا الا البلاغ.